الراجعين الحمد لله الذي لا يضيع عمره الجمود ولا يضيه العطاء والجود إذ كل معد منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء ولعنف دائما لعداء من قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جعلناهم أئمة يهدون بأمرنا ووحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين درود برد محمد وعلى محمد اساتذہ امام حسین اور کربلا کے سلسلے میں اس مدعا کو آپ کی خدمت میں ہم نے بیان کیا کہ در حقیقت جو واقعہ کربلا ہے جو امام حسین علیہ السلام اور ان کے اصحاب یہ دو حصوں میں ہمیں نظر آتے ہیں لشکر امام حسین علیہ السلام ہمیں دو حصوں میں نظر آتے ہیں ایک طرف سید الشہداء اور دوسری طرف 71 شہداء کربلا کہ اگر ہم اس کو آسان الفاظ میں کہیں کہ امام حسین علیہ السلام دین کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو قربان کر رہے ہیں اور 71 یہ شہداء محبت حسین پر اپنی جان کو قربان کر رہے ہیں تو یہ ممکن ہے انشاءاللہ اس کی تفصیل بعد میں ہم بیان کریں گے لیکن اجمالی طور پر یہ بیان کر دوں جیسا کہ کل بھی میں نے اشارہ کیا اس خطے کی طرف کہ اگر توحید دین ہے رسالت دین ہے قیامت دین ہے نماز و روزہ و حج و زکات و قوم اگر یہ دین ہے اس کی حفاظت کے لیے اگر سید الشہداء قربان ہو رہے ہیں تو خود حسین بھی دین ہے خود حسین بھی دین ہے اور یہاں ہمیں وہ سلسلہ اور وہ چین نظر آتی ہے کہ جو ہمیں کبھی آئے تبلیغ میں اس نقطے کی طرف ہمیں اشارہ ملتا ہے کبھی آئے مودت میں اس نقطے کی طرف اشارہ ملتا ہے یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ایک طرف کل دین کی حفاظت ہے اور ایک طرف اصحاب حسینی اپنی محبت اور مودت میں فرزند رسول و فرزند فاطمہ اور علی پر اپنی جان کو قربان کر رہے ہیں یہ دونوں پارٹ آف دین ہیں دین کا حصہ ہے اس کو لیکن خود
آیتوں میں یہ فرق ہمیں نظر آتا ہے. توجہ کیجئے گا کہ جب آیت تبلیغ نازل ہوئی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. توجہ کیجئے گا, میں اس آیت کی ذیل میں فی الحال گفتگو نہیں کرنا چاہتا, لیکن ایک نقطے کا استفادہ یہاں سے رکھنا چاہتا ہوں. کیا تھا؟ یا ایہا الرسول بلغ ما انزل, جو آپ پر نازل کی گئی جو چیز, کہ ہم شیعوں کا عقیدہ, ہم شیعوں کا اجماع اور اتفاق ہے کہ ما انزل, جو چیز نازل کی گئی ختمی مرتبت پر, جس کی اعلان کا حکم, جس چیز کا کہ اعلان کا حکم دیا گیا, وہ کون سی چیز تھی؟ وہ ولایت امیر المومنین تھی. یا ایو رسول بلغ ما, وہ چیز جو آپ پر نازل کی گئی یعنی ولایت, وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ. خود قرآن تفکیک کر رہا ہے, ایک طرف کل دین رسالت, جو توحید سے لے کر رسالت اور قیامت و فروع دین, یہ سب کا سب بیان کیا. اگر اے حبیب, اگر اس کی حفاظت چاہتے ہو تو اعلان ولایت کرو. یہ ایک آیت, اس سے واضح آیت ممکن ہے. آپ یہ سب میں یہ بات پھر تکرار کر دوں, نعوذ باللہ, یہ کہنا کہ یہ سب الگ ہے, وہ دین الگ ہے, خدا را میری بات کو, میں یعنی میری بات کو آپ تو جو میں کہوں گا وہی سن رہے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں آپ کو صحیح طریقے سے نہ سمجھا سکوں, تو کہیں گڑبڑ نہ ہو جائے, کہیں مشکل نہ ہو جائے. لہذا دین ایک ہی ہے, دین توحید ہو, رسالت ہو, ولایت ہو, قیامت ہو, نماز ہو, روزہ ہو, کہ یہ اصول دین, یہ فروع دین. لیکن مقام ولایت اور مقام اہل بیت اس دین اسلام میں کیا رول رکھتا ہے, اس کی کیا امپورٹنس ہے, اس کی کیا اہمیت, اس کو سمجھنا ضروری ہے. یہ جو میں تفکیک کر رہا ہوں, یہ جو میں فرق کر رہا ہوں, دین کے اعتبار سے فرق نہیں کر رہا ہوں, بلکہ دین وہی مجموعی لحاظ سے وہی دین ہے, لیکن توحید کی بقا, رسالت کی بقا, کل دین کی بقا, اگر ولایت جتنی اسٹرانگ ہوگی, ولایت جتنی مضبوط ہوگی, ولایت جتنی مشہور ہوگی, ولایت کی جتنی تبلیغ ہوگی, اتنا ہی توحید محکم اور مضبوط ہوگا, اتنا ہی رسالت اور کل دین مضبوط ہوگا. اس کو سمجھنا ضروری ہے. بس اس سے زیادہ جو دوسری آیت واضح تر ہے, توجہ کریں, وہ آیت ہے جو مشہور و معروف آیت, کل بھی آپ کی خدمت میں نے اسی تلاوت کی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. توجہ کیجیے, یہ آیت بہت واضح طور پر میرے اس مدعا کو, امید ہے کہ واضح طور پر بیان کر رہی ہے میرے مدعا کو, کہ آیت کیا کہہ رہی ہے. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, کہ اے رسول کہہ دیجئے ان سے کہ جو اجر رسالت ہے, جو ہدایت پہنچائی ہے. توجہ کریں, قرآن کس طریقے سے تفکیک کر رہا ہے, کس طرح فرق کر رہا ہے دو چیزوں کے درمیان, کہ جو رسالت پہنچائی, رسالت میں کیا پہنچایا, رسالت میں کیا پہنچایا, جب اعلان رسالت ہوا 40 سال کی عمر میں, 40 عام الفیل میں جب رسالت کا اعلان کیا, تو 10 سال, 11 سال معذرت کے ساتھ, 12 سال مکے کے اور 11 سال مدینے کے, یہ کل 23 سال ہوئے, یہ 23 سال ہوئے. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا, اے رسول کہہ دیجئے اپنی امت سے کہہ دیجئے کہ جو میں نے خدمت انجام دی ہے, جو میں نے کام انجام دیا ہے, جو میں نے ہدایت کی ہے, توحید کی ہدایت, رسالت کی ہدایت, قیامت کی ہدایت, یہ کل جو ہدایت کی ہے, اب اس کے مقابلے میں خدا ختم اور ایک عوض مانگ رہے ہیں, ایک اجرت مانگ رہے ہیں, ایک سوال کر رہے ہیں. وہ اجرت کا سوال کیا سوال ہے؟ وہ کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اجر رسالت کو انجام دو,
تو میری آل سے محبت کرتے رہنا، میری آل سے محبت کرتے رہنا۔ یہاں بھی قرآن نے رسالت کے کام کو الگ کیا اور آل محمد سے محبت کو الگ کیا۔ ملاحظہ کیا آپ نے؟ دو چیزیں، یہ دو چیزیں در حقیقت نہیں ہیں، یہ دو چیزیں نہیں ہیں، لیکن چونکہ جب خداوند متعال خدا کی بارگاہ میں اگر خدا تک پہنچنا ہے، اصل خدا ہے، اصل خدا ہے، یہ خوب اعلان کر رہے ہیں، یہ شیعوں کا، تمام مسلمانوں کا، کہ بہرحال مسلمان بھی جو شیعوں کا عقیدہ ہے کہ اصل خدا ہے، اصل خدا ہے، لیکن اگر ہمیں خدا تک پہنچنا ہے، اگر ہمیں خدا تک پہنچنا ہے، ایک روایت جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک روایت پڑھی، میں اس روایت کا اختتامی ٹکڑا جو وہاں پہ نہیں پڑھا آپ کی خدمت میں پڑھتا ہوں، کہ جب حضرت آدم علیہ نبینا و آلہ علیہ السلام نے جب اہل بیت کے نور کی زیارت کی تو سوال کیا، من ہؤلاء، کون ہیں یہ لوگ؟ تو اس وقت خدا نے بتا کی آواز آئی، ہؤلاء الخمسہ من اولادک، یہ وہ پانچ نور ہیں، یہ وہ اہل بیت اطہار ہیں جو تمہاری اولاد سے ہیں، لولا ہم لما خلقتک، اگر ان کو خلق نہ کرتا تو تمہیں خلق نہ کرتا۔ اب یہ طویل روایت ہے، اس کے بعد کا ٹکڑا ملاحظہ کیجیے گا، یہ یاد رکھیے گا میرے بچوں جوان، اس کو ہاتھ سے نہ جانے دیجیے گا، اس لیے کہ اس چیز میں آدم کو پابند قرار دیا، اس چیز میں نوح کو پابند قرار دیا، اس چیز میں ابراہیم کو پابند قرار دیا، اس چیز میں 123,999 نہیں 124,000 انبیاء کو پابند قرار دیا۔ وہ کیا ٹکڑا ہے؟ وہ ٹکڑا ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ کیا کہہ رہا ہے قرآن۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے، قرآن حضرت کی حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ حضرت آدم سے مخاطب ہو کر خداوند متعال کہہ رہا ہے، ان کان لگا الیہ حاجہ، اے آدم اگر تم کو مجھ سے اگر کوئی حاجت ہے، فبہاؤلاء توسل الیہ، ان اگر مجھ سے کوئی حاجت ہے تو منہ اٹھائے مت آ جانا، بلکہ ان کے توسل سے میرے تک آنا۔ بس اصل خدا ہے، کوئی شک نہیں ہے، لیکن کوئی یہ نہ سمجھے کہ خدا تک ہی پہنچنا ہے نا تو کوئی شارٹ کٹ لے لیتے ہیں، نہیں، یہاں پر ایک ہی راستہ ہے، وہ آل محمد کا راستہ ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ اللہ اللہ کرو، زندگی بھر اپنا سر سجدے میں اگر رکھو، زندگی بھر عبادت کرتے رہو، اگر ولایت علی اور آل علی نہیں ہے، خدا عبادت کو قبول نہیں کرے گا، اعمال کو قبول نہیں کرے گا۔ وہ مشہور و معروف روایت کہ ختمی مرتبہ فرماتے ہیں جو آپ لوگوں کی سنی ہوئی روایت ہے، اے علی اگر کوئی شخص حضرت نوح کی عمر کرے ساری زندگی، اگر رات کو حتیم کے مقام پر عبادت کرے ساری زندگی، روزے میں اگر گزار دے کوہ احد کے برابر، اگر سونے کو راہ خدا میں انفاق کر دے، مظلومیت کے ساتھ صفا اور مروہ کے درمیان مارا جائے، اے علی اگر تمہاری ولایت کو قبول نہیں کرتا، جنت میں جانا تو درکنار، جنت کی خوشبو تک نہیں سن سکتا۔ یہ حدیث کیا بیان کر رہی ہے؟ یہ حدیث بیان کر رہی ہے کہ یقینی طور پر توحید توحید ہے، لیکن توحید ایسا نہیں کہ چلتے پھرتے کسی بھی راستے میں ہمیں مل جائے گی، اگر توحید مل چاہیے تو اہل بیت کے راستے پر۔ اسی لیے امام فرماتے بنا توحید اللہ، بنا عبد اللہ، بنا عبد اللہ، اگر اللہ کو پہچانا گیا تو ہم اہل بیت کے ذریعے سے، اگر خدا کی عبادت ہوئی تو ہم اہل بیت کے ذریعے سے، اگر خدا کو توحید اور واحد مانا گیا تو ہم اہل بیت کے ذریعے سے۔ کہاں لینے جائیں گے توحید؟ ان کی شہید میں لینے جائیں یا نہج البلاغہ میں توحید کو دراز کریں؟ تو لہذا آل محمد کے دامن کو تھام کر رکھنا ہے، کوئی ملاوٹ نہیں چلے گی، کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں چلے گی، فقط آل محمد علی سے لے کر آخری حجت تک، فقط یہی ہے جو ہمیں توحید تک پہنچائیں گے۔ بس آپ نے اٹھایا سفر میں یہ دو کا رشتہ ہے، اگر خدا تک پہنچ رہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دعائیں عرفہ نہ پڑھیں، آل محمد نے ہمیں بتایا، یہ خود وسیلے کا ایک انعام ہے، وسیلے کی ایک نعمت ہے دعائیں عرفہ، وسیلے کی ایک نعمت ہے دعائیں ابو حمزہ شماری۔ کون ہے جو ہمیں بتائے کہ خدا کی بارگاہ میں جانا ہے تو کس طرح مناجات کرنا ہے، کس طرح خدا کو پکارنا ہے؟ کیا ہے خدا؟ آپ لوگوں سے گزارش دس رستہ آگے کی تشریف دیں، دور پڑتے ہیں محمد والے محمد پر۔
تو آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمائیے در حقیقت کربلا کیا ہے؟ کربلا آل محمد سے رشتہ جوڑنے کا نام ہے، قوی کرنے کا نام ہے، محکم کرنے کا نام ہے۔ جتنا آل محمد سے اپنا رشتہ محکم کریں گے یہ مقصد کربلا حاصل ہوگا۔ اور کربلا سب سے پہلے آپ نے، میں آپ کی خدمت میں اصحاب سے پہلے، کہ اصحاب میں ہم مثلا بات کرتے ہیں، سید الشہداء جو کربلا سے چل رہے تھے، کم از کم مدینے میں 4 سے 5 بزرگ ہستیاں جو واقعان مذہب تشیعوں کے نزدیک ان کا احترام ہے، ان کی تعظیم ہے، ان کی عظمت ہے، وہ لوگ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم ہیں۔ ہر شخص نہیں کہہ سکتے ہیں، جائز نہیں ہے، جن میں ایک جناب عمر سلمہ خود بخود واضح ہو گیا فرق، ایک درود پڑھتے محمد والا، جائز نہیں ہے، کہہ دیا میں نے۔ تین آل محمد بیان کر رہا ہوں، مجھے آپ لوگ کی واہ واہ نہیں چاہیے، آپ لوگ کی محبتیں ہیں، آپ لوگ جتنا واہ واہ کریں گے یہ مجھے واہ واہ نہیں کرنا ہے، یاد رکھیے یہ آیا ہے محبت کی علامت ہے جو واہ واہ کرنا، یہ آل محمد سے عشق ہے، مجھ سے عشق کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھ سے عشق کرنے، یہ آل محمد سے محبت پر اس سارے عشق ہے۔ جناب عمر سلمہ سلام اللہ علیہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، یہ ترجمہ اپنے بچوں کے لیے کر دوں کہ یہ رضی اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ رضی اللہ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ خدایا تو ان سے راضی ہو جا، بلکہ رضی اللہ کا مطلب ہوتا ہے وہ کہ جن سے خدا راضی ہے۔ فرق یہ دو چیزوں میں، آپ دعا کریں خدا تو ان سے راضی ہو جا، تو شاید ان سے راضی ہو جانا آپ کی دعا سے شاید راضی ہو جائے۔ اچھا یہ بھی ہر شخص کو نہیں کہہ سکتا، اسی کو کہیں گے جو اہلیت رکھ سکتا ہو۔ یاد رکھیے یہ دو فرق رکھیے گا، لیکن ترجمہ ایسا نہیں کہ آپ نے کہا وہ والا رضی اللہ نہیں تو یہ والا رضی اللہ چل جائے، کوئی رضی اللہ وہاں نہیں چلے گا۔ یہ ترجمہ یاد رکھیے گا، رضی اللہ کا مطلب کیا ہے کہ خدا ان سے راضی ہے۔ جناب عمر سلمہ، محمد حنفیہ، عبداللہ بن جعفر طیار، جناب جابر بن عبداللہ انصاری اور جناب ابن عباس، یہ 4-5 ہستیاں جب امام حسین صاحب مدینے سے چل رہے تھے، اب جب مدینے سے چل رہے تھے جناب عمر سلمہ کا بھی ملتا ہے، جناب عبداللہ بن جعفر طیار کا بھی ملتا ہے، جناب محمد حنفیہ کا بھی ملتا ہے، اور یہ جو آپ کی خدمت میں حدیث پڑھی تھی جو منسوخ ہے، اور میں نے کہا کہ یہ عاصم کوفی کی روایت ہے، یہ درحقیقت امام نے محمد حنفیہ کو درحقیقت جواب دیا ہے، اگر کہے تھے یہ جملے، ورنہ محمد حنفیہ نے بھی یہ جو آپ کی خدمت بیان کرنے جا رہا ہوں، اور جابر بن عبداللہ انصاری، ان چاروں نے مودت اور محبت میں، یاد رکھیے گا، محبت اور مودت میں، جناب عمر سلمہ نے بھی امام حسین سے کہا تھا، جناب عبداللہ بن جعفر طیار نے بھی مودت میں کہا تھا، کیونکہ وہ بھی آئے مودت پہ عمل کرتے تھے، آئے مودت پہ عمل کرتے تھے۔ اگرچہ ایک بات کہہ دوں، ابھی اردو صحیح کر لیں، میں نے خود غلط اردو استعمال کی، وہ کیا تھا، میں نے آئے مودت پہ عمل کرتے تھے، یاد رکھیے گا، آل مودت پہ عمل نہیں ہوتا، آل مودت سے مودت ہوتی ہے۔ دیکھیں نماز، آپ کہیں نماز تو آپ نے نماز پڑھ لی، نماز آ کے پڑھ لیں گے تو ہوگی نا، مودت ہوتی ہے، پیدا نہیں کی جاتی ہے۔ خوب اب یہ ایک تفصیلی گفتگو ہے،
फिलहाल मैं इस मोहब्बत की जेल में गुफ्तगू नहीं करना चाहता, बस आप तवज्जो करें ये सब है मोहब्बत में, फर्ज़ंदे रसूल की मोहब्बत में, वाकई मोहब्बत पे आई है मोहब्बत पे अमल करते हुए। जनाब उम्मे सलमान ने भी मशवरा दिया, जनाब अब्दुल्लाह बिन जाफर जाफर तैयार ने भी मशवरा दिया, जनाब मोहम्मद हनफिया ने भी मशवरा दिया, जनाब जावेद कबील अंसारी ने मशवरा दिया, इन सब ने मशवरे दिए अपने अपने मौके पर। फर्ज़ंदे रसूल आप इराक ना जाइए, मोहब्बत में कह रहे हैं आप इराक ना जाइए, हमें खौफ पैदा हो रहा है। मोहब्बत है ना, मोहब्बत है तभी तो कह रहे हैं। अगर के बाद मुनाफिकीन ने भी रोका था अब्दुल्लाह बिन फुलान, उसे भी रोका था, लेकिन वो कतन मोहब्बत नहीं थी, वो सियासत थी। मोहब्बत और सियासत को फर्क करना सीखी है। इन सब ने मोहब्बत में कहा, सब ने मोहब्बत में कहा, एक जुमला कहूँ मोहब्बत में कहा, लेकिन अजीब है सैयद शौदा ने जवाब दिए, जावेद अब्दुल अंसारी को तेरन छोड़ दिए हैं, सैयद शौदा ने जवाब दिए, ये जवाब मजलूमियत मौला हुसैन है। और ये जुमला डरते डरते कह रहा हूँ, कहते कि मारिफत के लेवल होते हैं, मारिफत के लेवल होते हैं, मोमिन है लेकिन मारिफत का वो लेवल नहीं है। मुमकिन है मोमिन के ईमान में इजाफा होता चला जाए और मारिफत के आला तरीन मकाम पर पहुंच जाए, और इसकी मिसाल हमें मारिफत के आला तरीन मकाम पर आले मोहम्मद की मारिफत के आले आला तरीन मकाम पर अगर पहुंच जाए तो उसका नाम अबुल फज़ल अब्बास है। अब ये मुख्तलिफ दरजात हैं, मुख्तलिफ दरजात हैं। अब जनाब उम्मे सलमा यकीनी तौर पर मोहब्बत रखती थी, मारिफत रखती थी, मारिफत रखती थी, बहुत ज़्यादा मारिफत रखती थी, सुबह शाम खल्की मर्तबत की ज़बानी हदीसों को सुनने वाली नकल करने वाली मारिफत रखती थी, लेकिन अभी उस मकाम तक नहीं पहुँची। इस मकाम पर आप बात आगे मजीद वाजे होगी। ये सब ने सब ने मोहब्बत में कहा। अभी मसरूमियत इमाम हुसैन है कि सैयद शौदा ने कहा कि क्या कहा सैयद शौदा ने, सैयद शौदा ने कहा मेरे जद का हुक्म है कि मजलूमियत इमाम हुसैन की, तवज्जो करें क्या मजलूमियत है, यानी मौला हुसैन को अपने काम की जस्टिफिकेशन के लिए रसूल को लेकर आना पड़ा कि मजलूमियत इमाम हुसैन, ये भी हमारे पर कामिल नहीं है, ये सब इस्लामुल्लाह है, सब वो हैं कि जाए हम उनकी कब्र पर उनकी ज्यारत को जाए, इसी के मलाइका आले मोहम्मद के चाहने वालों की ज्यारत पर आते हैं। लेकिन थी मारिफत उस आला दर्जे की नहीं थी, तो ये हस्तियां में मवद्दत करते हुए तो नजर आ रही है, लेकिन मारिफत थोड़ी सी कम थी, मारिफत थोड़ी सी कलील थी। जावेद इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी, जावेद इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी, देखिए ये कौन है जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी, वहां इनकी मारिफत का लेवल पता चलता है। जब हम देखते हैं ज़ियारत अरबईन जो जाबिर ने कब्र इमाम हुसैन पर पढ़ी थी, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी ने जो ज़ियारत पढ़ी है ज़ियारत अरबईन, वहां उसके अल्फाज देखे, मुझे नहीं मालूम कि आया रसूल ने इनको ये तालीम दिए थे या जाबिर उस मारिफत की बिना पर इन अल्फाज को इस जबान से अदा कर रहे थे, मुझे नहीं मालूम। लेकिन बहरहाल जाबिर बड़ी अजीम शख्सियत का नाम है, बड़ी अजीम शख्सियत का नाम है। लेकिन करबला क्या दर्ज देती है असहाबे हुसैनी की यादें, ये हमारा मौजूद। अब तवज्जो कीजिएगा, जाबिर सबसे पहले जाए अरबईन पर ज़ियारत करने वाले, सबसे पहले इमाम हुसैन की ज़ियारत, सबसे पहले बगैर अरबईन, अरबईन की भी सबसे पहले, और सबसे पहले मौला हुसैन की ज़ियारत करने वाले जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी। और उनकी ज़ियारत के अल्फाज से पता चलता है कि जाबिर के मारिफत का लेवल क्या है। अभी हम तो जाबिर के पास जाके दर्स पढ़े, हाँ अपने आप को जाबिर से ना पढ़ाएं, वो जाबिर कि जिन्होंने सात मासूमीन की ज़ियारत की, खादी मतलब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
معصومین کی زمانے کو ترک کیا. ختم بٹو صلی اللہ علیہ وسلم امیر المومن سلام اللہ علیہ بنت رسول امام مشتبہ سید الشہداء چوتھے امام پر پانچویں امام سات معصومین کو ترک کیا. چار معصومین کو ترک کیا جابر یہ جابر. لیکن ہمیشہ میں ایک بات کیا کہتا ہوں, میں گفتگو میں میرے بچوں کو کوئی بات یاد یہ رہے یا نہ رہے ایک بات ضرور یاد رہ جاتی ہے کہ مولانا نے 100 مرتبہ اپنی مجلس میں یہی کہا تھا. کیا کہا تھا؟ معصوم چودہ ہے اور یہی پہنچا رہا اور کچھ نہیں پہنچا رہا. جابر اتنا بڑا نام ہے, اتنی بڑی شخصیت ہے وہ جابر کہ جن کو ختمی مرتبہ نے امین بنایا تھا, امین امانت دار بنایا تھا کہ میرے فرزند کو باقر کو جب پاؤ گے تو میرا سلام پہنچا دینا. یہ تھے جابر, امین بنایا امانت دار بنایا ختمی مرتبہ نے جابر بن عبداللہ انصاری. لیکن سات معصومین کو درج کر چکے. میں ہمیشہ میں کہتا ہوں لینا ہے چار معصومین سے. جابر اگر کہیں میں کہہ رہا ہوں تو معذرت کے ساتھ, جابر تو کیا جابر کے مجازن استاد سلمان بھی اگر کہے کہ میں کہہ رہا ہوں آپ کا احترام سر آنکھوں پر آپ کی خواب کو شفا کے عنوان سے لگائیں گے کیونکہ علی کے قدموں پر قدم رکھا ہے. لیکن سلمان حجت آل محمد ہے. ایک جملہ کی شکل میں عرض کر دوں, توجہ کیجیے گا, فقی مجتہد حجت ہے. فقی مجتہد حجت ہے. وہ کہتے ہیں جنہوں نے کفایہ پڑھ لی وہ حجت الاسلام بن گیا. اب تو ہمارے یہاں ہر شخص کو علامہ آیت اللہ حجت الاسلام اس کو بھی جس کو لفظ کفایہ بھی نہ لکھنا آتا ہو. توجہ کیجیے گا, تو پھر یہ اہل بیت حجت یہ حجت تو الفاظ صحیح استعمال کریں. مجتہد حجت ہے میرے لیے. خوب غیبت کے زمانے میں مجھے اگر مسئلہ شرعی معلوم کرنا ہے تو کہاں جاؤں؟ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کسے تکلیف کرتے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ ہم امام زمانہ کی تکلیف کرتے ہیں. یقین تو امام زمانہ ہی کو فالو کرنا ہے, لیکن کیا کروں میرے پاس بہت سب نمبر نہیں امام زمانہ کا, جب ریل نازل نہیں ہوتے مجھ پر مجبوری ہے, مجبوری ہے کہ میں غیبت کے زمانے میں ام الحوادث. اب وہ حوادث کا کیا مطلب ہے وہ ایک الگ تفصیلی بحث ہے, جائیں آگے کوئی کے درس خارج کو پڑھیں, فقہا کے درس خارج کو پڑھیں, وہ ام الحوادث الواقعہ یہ کیا ہے حوادث. لیکن کہ حلال و حرام اہل فقہا کے پاس جانا ہوگا, مجتہد کے پاس جانا ہوگا. توجہ دیجیے گا, بس غیبت کے زمانے میں یہ فقہا ہمارے لیے کیا ہے؟ حجت ہے. لیکن ان کو حجت اور آل محمد کی حجت کو فرق کرنا سیکھیے. یہ حجت ہے میرے لیے. اب پہلے تو سارے فقہا میرے لیے حجت نہیں ہے, میرے لیے مگر وہ فقی حجت ہے کہ جس کی میں تکلیف کرتا ہوں. 2+4 ہے, 2+4 ہے. شیخ مودود اللہ صاحب میرے لیے حجت نہیں ہے, احترام ہے, احترام ہے. اللہ علی میرے لیے حجت نہیں ہے, شیخ دوسری میرے لیے حجت. حجت میرے آج کا زمانے کا فقی ہے اس لیے کہ مجبوری ہے, مجبوری ہے کیونکہ اس پر نہ جبرائیل نازل ہوتے ہیں نہ میرے پاس امام زمانہ کا واٹس ایپ ہے, لہٰذا میں اس کے پاس جاؤں گا جنہوں نے روایات آل محمد کو پڑھا ہے. لہٰذا میرے لیے حجت ہے. حجت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حجت کا مطلب جو ہے, توجہ کیجیے گا, میں زیادہ وقت نہیں لگانا چاہتا ہوں. حجت کا مطلب کیا ہے؟ حجت کا مطلب کیا ہے؟ حجت کا مطلب کہ اگر میں نے ان کو فالو کیا اس لیے فالو کیا کیونکہ آل محمد نے کہا تھا ان کو فالو کرو, آل محمد نے کہا تھا ان کو فالو کرو. جو کون کون؟ جس نے امامہ پہنا ہو, جس نے ابا کبا پہنی ہو, جس کی سفید ڈائری ہو میری طرف نہیں, جو ہماری حلال و حرام کی روایتوں کو جانتا ہو, ہماری روایتوں کو جانتا ہو. لہٰذا وہ حجت. حجت کا مطلب کیا ہے؟ حجت کا مطلب کہ قیامت کے دن جب میں گیا خدا نے کہا کیوں اس طرح نماز پڑھی, میں کہوں گا خدا یہ میری حجت تھی, خدا یہ میرے پاس حجت تھی, یہ میرے پاس سرٹیفکیٹ ہے. یا تو تم اس پر جبرائیل نازل کر دیتا, یا تو جبرائیل نازل کر دیتا, یا اتنی فہم دے دیتا کہ میں خود ہی نکال دیتا. جیسے جب امام کا ظہور ہوگا تو ہر شخص
قرآن ہم سے خود روح خدا نکالے گا. ہم نے تو ایک عرصے کو محبت میں جو کہ طویل عرصے گزارا پھر بھی جو کہ وہ صلاحیت نہیں, بڑی مشکل سے غربت میں اس کا صحیح مسئلہ سمجھتے تو بہت بڑا کمال ہے. بس یہ کیا ہے, حجت ہے. یعنی کیا مطلب, یعنی میرے پاس سرٹیفکیٹ ہے, چاہے واقع ہو چاہے واقع کے مطابق نہ ہو میرے پاس سرٹیفکیٹ ہے. خدا یا تو فرشتہ نازل کر دیتا یا واٹس ایپ نمبر دے دیتا, حجت ہے خدا کا, لہٰذا کچھ نہیں دیا تو میرے پاس پکی کا سرٹیفکیٹ ہے, یہی ہے میرے پاس اور کچھ نہیں ہے. یہ ہو گئی حجت, یہ حجت کی ڈیفینیشن. تو بھائی یہ بھی حجت, امام کی حجت. کیا پڑھتے ہیں زیارت میں, زیارت میں کیا پڑھتے ہیں, السلام علیک یا حجت اللہ فی ارضہ و سمائہ. پتہ چل گیا وہ زمین اور آسمانوں کی حجت ہے, زمین اور آسمانوں کی حجت ہیں. یعنی چاہے جن ہو, چاہے انس ہو, چاہے ملک ہو, چاہے ہوا ہو, چاہے پانی ہو, یہ سب ان کے دعوے دار ہیں. فقی کا کوئی دعوے دار نہیں ہو, ان کے مقدر بڑی مشکل سے دعوے دار ہوتا ہے. توجہ کیا آپ نے, تو یہ حجت ہے. لیکن خدا را یہ حجتوں کے درمیان فرق کرنا سیکھے. نہ کہیں علی زمان, نعوذ باللہ, حسین زمان, علی زمان, حسین زمان, باقر زمان, جعفر زمان, موسیٰ کاظم زمان, علی رضا زمان, سب آپ اور میرا امام زمان ہے اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف. حجت خدا ہے. حجت خدا کا مطلب کیا ہے, حجت خدا کا مطلب یہ سب ان کے کنٹرول میں ہیں, یہ سب ان کے اختیار میں ہیں, ان سب کے اوپر ان کی ولایت ہے. السلام علیکم سید الشہداء کی زیارت, السلام علیکم یا حجت اللہ, اللہ کی ڈائریکٹ حجت پانے والے کہاں, فی سمائہ و ارضہ, زمین و آسمانوں پر جن کی حجت ہے, زمین اور آسمانوں پر حجت ہے. یہ تخلیق, یہ تو مجبوری ہے لیکن کرنا ہے, کرنا ہے, کوئی اور آپشن نہیں ہے, کوئی آپشن نہیں ہے. یاد رکھیے گا, یا تو فقیر بن جائے, مشرک بن جائے, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. شیخ مرتضیٰ انصاری, میرے بچوں جوان تکرار اگر ہے جملہ تو معاف کر دیجیے گا, شیخ مرتضیٰ انصاری کا جملہ کیا ہے, شیخ مرتضیٰ انصاری کہتے ہیں غیبت کے زمانے میں, یہ غیبت کا زمانہ ہے, یہ کیا زمانہ ہے, غیبت کے زمانے میں, غیبت کے زمانے میں تخلیق مردہ کھانے کی طرح ہے, اگلے میتا کی طرح. یعنی کیا مطلب اگلے میتا کی طرح ہے, مردار کھانا جائز ہے, جائز نہیں ہے, مردار کھانا حرام ہے. لیکن اگر کوئی مر رہا ہو تو واجب ہے, اگر کوئی مر رہا ہو تو مردار کھانا واجب ہے. شیخ مرتضیٰ انصاری جیسا فقیہ اور مرجع یہ کہہ رہا ہے غیبت کے زمانے میں یہ اجتہاد کا سسٹم, یہ تقلید کا سسٹم, کیونکہ امام پڑھ رہے ہیں غیبت میں, حجت خدا پڑھ رہے ہیں غیبت میں, لہذا یہ تقلید کا سسٹم مردار کھانے کی طرح ہے. بھائی فرق ہے, فرق ہے. وہ حجت خدا, وہ حجت خدا, اس کی حجیت, اس کی حجت فقط اس روئے زمین پر نہیں ہے. چوتھے امام, امام زین العابدین علیہ السلام, لیکن یاد رکھیے گا ایک قانون, یاد رکھیے گا کہ کوئی کہے مولانا آپ پھر اپنے موضوع سے ہٹ گئے, جی نہیں, میں اپنے موضوع پر بالکل ہوں, مجھے معلوم ہے مجھے آپ کے اذہان کو کہاں تک لے جانا ہے. یاد رکھیے گا کربلا میں جو چیز ہے وہ کیا ہے, وہ ہے تسلیم, بلینک چیک تسلیم, سر تسلیم, خم تسلیم. اور یہ تسلیم کب ہوگی, یہ تسلیم کب ہوگی, جب تک اس ہستی کی معرفت نہ ہو انسان تسلیم نہیں ہو سکتا ہے. تو ابھی تو میں اس لباس میں ہوں نا, آپ مجھے پہچان دیں کہ بھائی یہ مولانا ہے, آپ کی مجبوری ہے میں اس لباس میں ہوں, اوپر ہوں, آپ کو مجھے بیٹھے ہیں, لباس میں نہیں ہوں, کسی اجنبی علاقے میں چلا گیا, میں نے اگر آپ سے کہہ دیا کہ پانی دے دیجیے تو آپ نے محبت میں پانی پلا دیا, کہا مولانا ہے پانی پلا دیجیے. اگر میں کہیں چلا گیا کوئی مجھے نہیں جانتا, میں نے کہا کہ بھائی مجھے پانی پلا دیں, کہا کہ آپ کون, صحیح ہوگا نا, آپ کون,
मौलाना में अपने मोहल्ले में होंगे मौलाना। तो तस्लीम के लिए सबसे पहली चीज क्या है? दो चीजें जरूरी है तस्लीम के लिए, तस्लीम के लिए दो चीजें जरूरी है, एक उसका बाफजीलत होना और दूसरा उसकी मारिफत होना। अच्छा आप बहुत बड़ा मर्जी आ गया, आप फौरन खाजे हो गए, खाजे हो गए, एक दिन खिदमत की, दो दिन खिदमत की, तीन दिन खिदमत की, अब वो मर्जी फैलते जा रहे हैं, कितने दिन खिदमत करेंगे आप? सही है, एक दिन तक अच्छी लगी, दो दिन तक अच्छी लगी, तीसरे दिन की कोई मर्जी ऐसा करता नहीं है। मैं बात को समझाने के लिए मैं हाईएस्ट लेवल की मिसाल लेकर आ रहा हूँ, हाईएस्ट लेवल की मिसाल लेकर आ रहा हूँ, एक दिन खिदमत, दो दिन खिदमत, तीन दिन, दस दिन, छह महीने का मौलाना चाहिए नहीं, कितना इम्तिहान लेंगे हमारा, कितना इम्तिहान लेंगे? तो सही आपका मकाम अपनी जगह पर, लेकिन इससे ज्यादा हमसे तवक्कुल ना करें, इससे ज्यादा हमारा इम्तिहान ना लें, ये एक पहलू है। अब आइए जिनके सामने हमें तस्लीम का हुक्म आया वो कौन है, जिनके सामने हमें दरबस मुकम्मल तौर पर तस्लीम होना है वो कौन है? चौधरी इमाम के मुलाकात हुई एक मुनजिम अर्राफ वकाफ, तवज्जो कीजिएगा, एक शख्स मुनजिम था, सितारों से हालात को पहचानता था, कायल था, अर्राफ था, कैफा शनास था, कि एक शख्स को देख करके बता सकता था कि तुम्हारा बेटा है या तुम्हारा बेटा नहीं है, उसके पास इल्म था, पहचान सकता था कि तुम्हारी औलाद है तुम्हारी, हम तो इशारे की नाजी शक्ल थोड़ी बहुत मिलती जब ठोक देते कि शायद आपका बेटा नहीं रहा है, फिर बात पता चलता नहीं मेरा छोटा भाई है। तो क्या करते आप शनाज देखते कि इल्म है। चौथे इमाम की मुलाकात हुई एक मुनजिम से, एक ऐसे शख्स से। अब सुनिए चौथे इमाम ने क्या कहा, चौथे इमाम ने कहा हल अदुल्लुक अला रजुलिन, हल अदुल्लुक अला रजुलिन منذ دخلت علينا قد مر الف عشر عالم। चौथे इमाम ने क्या कहा, चौथे इमाम ने उस मुनजिम से कहा, उस मुनजिम से चौथे इमाम ने कहा चाहते हो एक शख्स की मारिफत करवाऊं तुम्हें, एक शख्स से मुलाकात करवाऊं तुम्हें, कौन सा शख्स? कद मर मुझसे दखलता नहीं ना, जितनी देर तुम मेरे पास आए हो। भाई इसको सुनने से पहले माजरत के साथ मैं आपको जरा एक मशहूर मालूम आयत की तरफ ले जाऊं। जब हजरत सुलेमान ने अपने वजीरों से ये कहा कि तख्त बिल्किस कौन लेकर आएगा, तख्त बिल्किस कौन लेकर आएगा, अपने वजीरों से कहा, तो पहले इफ्रीत बिन अल-जिन्न ने कहा कि मैं आपके खड़े पे सीट से खड़े होने से पहले लेकर आ जाऊंगा। वकाल लहु इन्नहु इब्नु मिन अल-किताब, तो आसिफ बरखिया ने, आसिफ सुलेमान के सवाल पर आसिफ बरखिया ने क्या कहा, अना आती का तब तबरतरको, आसिफ बरखिया ने जनाब सुलेमान को क्या कहा, जनाब सुलेमान से आसिफ बरखिया ने कहा कि ए सुलेमान, ए हजरत सुलेमान, मैं आपकी पलक झपकने से पहले, ये वाक्य तो सुना होगा ना, मैं आपके पलक झपकने से पहले तख्त बिल्किस को नहीं मालूम कितने हजार किलोमीटर दूर था, लेकिन आपके पलक झपकने से पहले आपके पास तख्त बिल्किस को लेकर आ जाऊंगा, ये कुरान कह रहा है ना, ये कुरान कह रहा है। अब बात किसी की हासिल बात किया नहीं, इसी दुनिया की बात थी ना, कल किसी और दुनिया में तो नहीं था, इसी दुनिया में था। अब चौथे इमाम क्या कह रहे हैं, चौथे इमाम इस मुनजिम को कह रहे हैं हल अदुल्लु अला रजुलिन قد مر منذ دخلت علينا الف عالم الف عشر اربع عشر عالم عالم اے فلانی چاہتے ہو میں تمہاری ملاقات کروں ایک ایسے شخص سے کہ جب سے تم داخل ہوئے کتنے دیر ہوئے داخل ہوئے ہوئے ایک سیکنڈ دو سیکنڈ پانچ سیکنڈ ہوئے ہوں گے پانچ سیکنڈ ہوئے ہوں گے کچھ ایک منٹ ہوا ہوگا کیا کہا چاہتے ہو چاہتے ہو एक ऐसे शख्स की ज्यारत कराओ कि जब से तुम हमारे पास आए हो
ایک ایسے شخص کی زیارت کر رہا ہوں کہ جب سے تم ہمارے پاس میں ہو اس قلیل سی مقدار میں، اس قلیل سی مدت میں وہ شخص 14,000 آدم کی زیارت کر کے آ گیا۔ یہ ایک عالم ہے، یہ دنیا ایک عالم ہے، دو عالم، تین عالم، چار عالم، پانچ عالم، 100 عالم، 1,000 عالم، 14,000 عالم کو خون کرایا ہے۔ ابھی میں نے باقی مجلس میں بیان کیا، میں نے کہ نہیں یہ تو آپ کا ایک زمانہ ہے، یہ آپ کے عالم کا جو ایک زمانہ ہے جو چاند و سورج سے چل رہا ہے، چاند و سورج سے چل رہا ہے، وہ واقعہ معراج ہے نا، واقعہ معراج اس کو سمجھنے کے لیے یہی ہے، کیونکہ واقعہ معراج آسمانوں کی سیر ہے، وہاں کی لمٹ، وہاں کے وقت کی تحدید، وہاں کے وقت کی لمیٹیشن چاند و سورج سے نہیں بنتی، اس کی ماں بڑا ہے۔ لہٰذا وہ بیان کیا گیا نا کہ رسول اس پوری معراج کر کے آ گئے اور جو کھڑی اپنی جگہ پر، رسول کا بستر ابھی تک گرم تھا اور رسول پوری معراج کر کے آ گئے۔ یہاں پر چوتھے امام کیا کہہ رہے ہیں، حل ادلو والا رجل، کہ جب سے تم آئے ہو، بھئی آئے ہو تو آنکھوں سے اوجھل بھی نہیں ہوئے لیکن پلک تو چمکائی ہوگی، پلک تو چمکائی تھی، بس جب پلک چمکی تھی 14,000 عالم ہو کر آ گئے۔ یہ ہے آل محمد۔ لیکن جابر، انشاءاللہ جابر ابن عبداللہ انصاری ہمارے ماں باپ قربان ہو، لیکن جابر نے گستاخی، آل محمد کے خاندان میں، اور آپ کو حق نہیں کہ گستاخی کہیں، آپ کی روایت میں، آپ کے سبب میں روایت نہیں کراؤں گا، رسول نے یہ لفظ استعمال کیا، میں اور آپ یہ لفظ استعمال نہیں کرتے ہیں، لیکن جابر نے محبت مودت میں، محبت میں کیا کہا، محبت اور مبادر میں یہ کہا، یتنا رسول اللہ جس طرح آپ کے بھائی نے سلو کی آپ بھی سلو کر لیں۔ یہ مصنوعیت ہے مولا حسین کی۔ میں ایک جملہ کہتا ہوں، کل اس کی وضاحت کروں گا، یہ ہمیں تاریخ میں ملتا ہے، میں اپنے محققین سے واقعا، میں نے جتنی مرتبہ یہ بات پڑھی ہے ہمیشہ میں نے یہ سوال کیا، ہمیشہ میں نے یہ دس دستہ کہا ہے، کیونکہ میرے تاریخ پہلے جو جتنی تاریخ تھوڑی بہت پڑھی، اگر کسی کے پاس اس کا، میرے پاس کسی کے پاس یہ جواب ہو تو ضرور مجھے دیں، میں میرے علم میں اضافہ ہوگا۔ جابر نے سوال کیا، جناب ام سلمہ نے سوال کیا، ان سب نے سوال کیا، لیکن سوال کرتا ہوں، مدینے سے لے کر 61 ہجری 10 محرم ایک جگہ مجھے دکھانے جہاں مولا ابو الفضل نے کوئی سوال کیا ہو۔ میرا اور آپ جیسا کوئی انسان ہو نا، حبیب جیسا کوئی انسان ہو سلام اللہ علیہ، مسلم جیسا کوئی انسان ہو سلام اللہ علیہ، تو سمجھ میں آتی ہے، یہ وہ ہے جس کو چھٹے امام نے کہا نافذ البصیرہ، وہ چھٹا امام، لیکن کیا عجب ادب ہے، عجب ادب ہے، مدینے سے لے کر کربلا تک کہیں سوال کرتے ہوئے نظر نہیں آئے۔ میرے اور آپ کے مولا کو عباس پر اعتماد تھا، سن 40 ہجری امیر المومنین بستر شہادت پر ہے، مولا عباس کو بلایا، مولا عباس کو بلایا، کون علی ہے، حاکم یوم الدین، حاکم یوم الدین بإذن اللہ، وہ امیر المومنین کیا فرماتے ہیں، مولا عباس کو بلایا نا، مولا عباس عجیب جملہ کا، بیٹا عباس اللہ اکبر، علی کی غربت پہ آپ صبح، میرا مولا کہتا ہے عباس کل قیامت کے دن خدا
تمہارے ذریعے سے میری آنکھوں کو روشن کرے گا. اب بس جب نہر فرات میں اترنا نا, چلو میں پانی لینا نا, پانی نہ جبکہ تمہارا خوش ہے اور اسے بچے پیاس ہو. عباس کون ہے؟ مکہ کی روایت ہے, قیامت کا میدان ہے. ایک مرتبہ امیر المومنین بنت رسول کی خدمت میں تشریف لاتی ہیں, اس تشریف لاتے ہیں امیر المومنین بنت رسول سے یہ کہا, مجھے رسول نے بھجوایا ہے اور سوال کیا ہے. خطبی مرتبہ نے سوال کیا ہے, اے بنت رسول میری امت کی شفاعت کے لیے کیا لے کر آئی ہے؟ اٹھایا ہائے شپر کو لیا. اب عباس کی دنیا میں فقط ایک ہی تمنا ہے, عباس زندہ رہے یا نہ رہے, حسین کے بچوں پر پانی پہنچ جائے. میرا مولا مقتل کے جملے ہیں. ایک بولا میرا مولا گھوڑے پر سوار ہوا, بس مشرق کی طرف چلے, نہر فرات پر پہنچے. ایک بولا مشرق سکینہ کو اٹھایا, چلو میں پانی لیا, آئے عجب تھی نجب کی طرف اشارہ کیا, بابا آپ کا عباس ہاتھوں میں پانی ہے لیکن عباس پانی نہ پیے گا, اس لیے کہ عباس کا بھائی عباس کے حسین کے سکینہ بچے پیارے ہیں. عباس کی فقط ایک ہی تمنا, لیکن عباس کا ادب دیکھیے, عباس کا مولا عباس کا ادب دیکھیے, ذرا دیکھیے مولا عباس کا ادب. بہت ہی مفت انتظام کے ساتھ یہ مسائل پہ ٹکڑے پڑوں گا, لیکن ادب ذرا سنیے مولا عباس کا ادب سنیے. بس ایک مولا مولا عباس نے مشکل سکینہ کو لیا, اب دنیا میں کوئی تمنا نہیں. مولا عباس خیمے کی طرف بڑھ رہے, دائیں بازو قلم ہوا, مولا عباس رنج پڑھتے جا رہے, تم میرے ہاتھوں کو بازو کو قلم کر دو لیکن میں حسین کی حمایت کو ترک نہ کروں گا. دائیں بازو قلم ہوا, بائیں بازو قلم ہوا, لیکن تیرے چکم آیا مشکل سکینہ میں تحبت ہوا. بس ایک مرتبہ عباس کے اپنے گھوڑے کا رخ تبدیل کر دیا, آئے عباس اب حسین کے خیمے میں جائے تو کیا پورے لے کر جائے گا. آئے ایک مرتبہ تیرے چکم آیا, عباس کی آنکھوں میں تحبت ہوا, مولا عباس آپ کو قلم اور چکے چکے جانو سے تیر نکالنا چاہتے ہیں. ایک آہنی کو مولا عباس کے سینے پہ لگا, مولا عباس گھوڑے سے زمین پر گرے. مولا عباس کہتے ہیں میری مصیبت کو پڑھو, بولا آپ کی مصیبت کیا ہے؟ میری مصیبت ہے جب کوئی بلندی سے گرتا ہے اپنے ہاتھوں کا سہارا, آئے علی کا باپ جب گھوڑے سے گرا ہاتھ قلم ہو چکے بس بنیا نے اسے لا کر کیا. ایک پر تباہ مولا حسین آئے, مولا حسین آئے عباس کے سر کو اپنی گود میں رکھا. عباس نے جیسے ہی دیکھا حسین نے اپنے سر کو حسین نے میرے سر کو گود میں رکھا, عباس نے اپنے سر کو زمین پہ رکھ دیا. پھر حسین نے مولا عباس کے سر کو اپنی گود میں رکھا. چند مرتبہ یہ ہوا, حسین نے گھبرا کر کہا عباس کیوں آتے اپنے سر کو میری گود میں رکھ دے. آئے مولا عباس کہتے چاہے آقا ابھی تو اپنے سر کو میری گود میں رکھ رہے, تھوڑی دیر کے بعد جب آپ جلجلا سکے ارے کون ہوگا جو آپ کے سر کو آپ کی گود میں رکھے. تو کیا ہی رہے تعجیب فرما.